मैं गुजारिश करूंगा ये नौजवान जो बैठे खड़े हैं अभी से खड़े मत हो, यहाँ तशरीफ ले आओ, जगह है, थोड़ी देर में जगह भी नहीं नजर आएगी, आगे तशरीफ ले आओ। जो लोग अभी पीछे खड़े हैं बराए करम मैं गुजारिश करूंगा इस फर्श पे आ जाए। कुर्सियां पुर हो गई हैं मगर फर्श अभी बाकी है? कुर्सी वाले कुर्सी पर है, जमीन वाले जमींदार बनकर इस पर बैठ जाए। आ जाइए, मैं बड़ी तेजी से गुजारिश करूँ नौजवानों से यहाँ आकर बैठे। वाह वाह सुभान अल्लाह, कितने खुश नसीब है ये चेहरे, माशाअल्लाह। नबी की मीलाद को सजाने के लिए ये मत देखो कुर्सी मिलेगी तब बैठेंगे, बल्कि जमीन पर बैठ जाओ और नबी की मीलाद में आकर बैठोगे, नबी की जिक्र की महफिल में बैठोगे, जब उठोगे तो मुकद्दर जाग जाएगा इंशाअल्लाह। आ जाइए, तेजी से आ जाइए, बिना किसी ताखीर, ज्यादा ना कहना पड़े क्योंकि अभी वक्त ही जगह मिल रही है। थोड़ी देर के बाद आप जानते हैं कि वो अजीम शख्सियत जलमगर होने वाली है कि यहां भी जगह ना मिलेगी, वहां भी जगह ना मिलेगी। तो अल्हम्दुलिल्लाह आप देख रहे हैं, आ जाइए, तेजी से आ जाइए। और उसके बाद आप देख रहे हैं हमारी जमात का वो अजीम खतीब, बैठ जा, जमात अहले सुन्नत का वो अजीम कायद, मुफक्किर इस्लाम, खलीफा हुजूर ताज शरिया, अल्लामा मुफ्ती अशफाकुल कादरी साहब किबला, चेयरमैन ऑल इंडिया तंजीम उलमा इस्लाम। यकीन जानिए जिनके कारनामे दिल्ली की सरजमीन नहीं बल्कि पूरे मुल्क हिंदुस्तान में इनके जो दिल्ली से सरगर्मियां हैं वो जानी और पहचानी जाती हैं और बड़ी जात के मालिक हैं और अभी भी बड़ा वजन और बड़ी जिम्मेदारी मिल्लत की कांधों पर लिए हुए हैं। आपने जैसा कि सोशल मीडिया के जरिए, ऐलानात के जरिए सुना होगा कि 22 नवंबर को अल्हम्दुलिल्लाह ताल कटोरा स्टेडियम में फिर एक अजीम शान पैमाने पर आशिक़ीन मुस्तफा का हुजूम इकट्ठा होने वाला है। वो हजरत ही की कौल है, पूरे मुल्क से नहीं बल्कि दूसरे बाहर के मुल्कों से भी अल्हम्दुलिल्लाह वहां उलमा और इस्लामी स्कॉलर तशरीफ ला रहे हैं। आप उन्हें भी समाअत करेंगे। मगर अल्हम्दुलिल्लाह ये महफिल बहुत खूबसूरत हो रही है। नौजवानों से मैं गुजारिश करूंगा यहाँ आगे आते रहे और बैठते रहे, अपनी मोहब्बतों का सबूत पेश करते रहे। अभी अल्हम्दुलिल्लाह बड़े अच्छे लबो लहजे के साथ मुफ्ती नसीम अख्तर मंजरी नाते मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ रहे थे, आप हजरात और हम सब माजूज हो रहे थे। उलमा इकराम की अभी भी आमद है अल्हम्दुलिल्लाह। आप देख रहे हैं वो ज़ाते बाबरकत है, अल्हम्दुलिल्लाह। आप देखें कि जहां वो ज़ाते बाबरकत नजर आ जाए, औलाद रसूल जिगर गोशे बतूल, नकीब आज़म हिंदुस्तान, नब्बास कौम मिल्लत, पासवान मसलक आला हजरत हजरत अल्लामा सैयद कैसर खालिद साहब किबला मददुल्लाह नूरानी की जात, माशाअल्लाह। नारे तकबीर, नारे रिसालत, माशाअल्लाह। आप बैठे रहे, उलमा का काम है, उलमा कर रहे, आप बैठे रहे, आप बैठे रहे, ये काम हमारा है, हम कर लेंगे, खानदान के लोग का। आप बैठे रहे, आपका काम बैठ रही है। मैं गुजारिश करूंगा अगर आगे से लोग आ जाए। माशाअल्लाह सदर इजलास में आज की अजीम शान इमाम अहमद रजा कॉन्फ्रेंस की सदारत भी हजरत फरमा रहे हैं। हजरत का दीदार करें अल्हम्दुलिल्लाह। ये जिम्मेदार स्टेज अल्हम्दुलिल्लाह पुरबहार हो चुका है, रौनक पूरी तरह से अल्हम्दुलिल्लाह आगे से पीछे तक आप देख रहे हैं, बहार ही बहार है, रौनक ही रौनक है। तो आइए बिना किसी ताखीर इसी माहौल में मैं तो कहता हूँ आज की रात बड़ी मिसाली रात है। आज की ये कॉन्फ्रेंस मिसाली कॉन्फ्रेंस है। इस मस्त महफिल में आप देखेंगे इंशाअल्लाह आज नसीबा जाग जाएगा, आज हमारा आपका नसीबा जाग जाएगा। मैं तो कहता हूं कि ऐसी महफिलें नसीब वालों को मिलती है, मोहब्बत वालों को मिलती है। ये मोहब्बतें हैं हमारी आपकी जो इमाम अहमद रजा कॉन्फ्रेंस में हमें और आपको अल्हम्दुलिल्लाह शिरकत का मौका मिला है। कैफे मस्ती सुरूर बरसेगा, कैफे मस्ती सुरूर बरसेगा, आज महफिल में नूर बरसेगा माशाअल्लाह। हजरत अल्लामा मौलाना कासिम शमसी साहब किबला रोजनामा इनकलाब के माशाअल्लाह नुमाइंदे हैं और पूरी तरह से इस कॉन्फ्रेंस को क्या जलसों को हमारे जहां भी होते हैं दिल्ली में, एनसीआर में, हजरत उन्हें इस तरह से हमारा और आपके सामने पेश कर देते हैं इनकलाब अखबार के जरिए कि हम बहुत कुछ उससे सीख लेते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। वो भी अल्लामा मौलाना कासिम शमसी साहब।
جیسے جیسے وقت بڑھ رہا ہے محفل کی رونق بڑھ رہی ہے. آپ بالکل محبت بچا کے نہ رکھیں، آج کل کے لیے نہ رکھیں، آج ہی قربان کر دیں. محبت کا وقت ہے یہ محبت قربان کرنے کا، تو محبتیں پیش کریں، بچا کے نہ رکھیں. کہیں کے لیے نہیں بچا رہے. تکبیر، نعرہ رسالت. امام احمد رضا کانفرنس مسلک اعلیٰ حضرت علماء اہل سنت مفتی محمد اشفاق القادری صاحب قبلہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت. کیا چیز ہے تو آج زمانے کو بتا جا، اللہ کی مخلوق پہ فیضان لٹا جا، اور مانا کہ تیری ذات سمندر ہے سراپا، تو جھکتی ہوئی موجوں کی آواز سنا جا. مائک پر حضرت علامہ مفتی اشفاق القادری صاحب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. امام احمد رضا کانفرنس میں ہم اور آپ حاضر ہیں، قابل صد مبارکباد ہیں. استاد الحفاظ حضرت حافظ قاری محمد الیاس صاحب قبلہ اور ان کی جملہ معاون کمیٹی مدرسے کے اساتذہ بالخصوص مفتی محمد فرحان صاحب، جناب صدر نقیب اہل سنت حضرت علامہ سید قیصر خالد صاحب قبلہ فردوسی، نقیب جلسہ حافظ قاری محمد عالم رضا صاحب، اور ہمارے تمام علماء اہل سنت حاضرین عباس، ہم اور آپ سب اپنی عقیدتوں کا خراج لے کے یہاں وسلام علی عبادہ الذین اصطفیٰ. اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اهدنا الصراط المستقیم. صدق اللہ مولانا العظیم وصدق رسولہ النبی الامین الکریم الرؤوف الرحیم، ونحن على ذلك لمن الشاہدین والشاکرین، والحمد للہ رب العالمین. درود پاک پڑھ لیجیے. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وآلہ وصحبہ وبارک وسلم دائما ابدا. جو آپ کا حال ہے تو معال کیا ہوگا؟ حال جس کا اچھا ہے اسی کا معال یعنی مستقبل فیوچر بھی اچھا ہے. مال سے آپ دولت نہ سمجھے، مال سے مراد یہاں یہ عربی کا لفظ ہے، مستقبل اور فیوچر کے معنی میں آتا ہے. تو حال جس کا اچھا ہے اسی کا مستقبل بھی اچھا ہوگا. جس کی دنیا اچھی ہے اسی کی آخرت بھی اچھی ہوگی. حال خراب کر کے آپ چاہیں کہ فیوچر اچھا ہو جائے ممکن نہیں ہے. دنیا خراب کر کے چاہیں کہ آخرت اچھی ہو جائے ممکن نہیں ہے. یہ کانفرنس آپ کو آپ کا حال بھی اچھا کرنے کا پیغام دیتی ہے اور آپ کا مستقبل بھی بہتر بنانے کا پیغام عطا کرتی ہے. تو ذرا زندہ ہو جائیے. ویلکم کے لوگ، اطراف سے آئے ہوئے ذمہ دار مسلمان اپنی موجودگی کا احساس کرائیں اور بلند آواز سے کہیں یا رسول اللہ. یا رسول اللہ. جس کو اللہ نے ہاتھ دیے ہاتھ اٹھا کے بول دو یا رسول اللہ. یا رسول اللہ.
جس کے دونوں ہاتھ سلامت ہیں وہ لہرا کے بول لو یا رسول اللہ۔ اب ایسا لگ رہا ہے کہ آپ ویلکم میں بیٹھے ہیں۔ معزز حاضرین، اسلام آفاقی مذہب ہے، یونیورسل مذہب ہے۔ اس کا پیغام ہر صدی کے لیے ہے، ہر زمانے کے لیے ہے، ہر عصر کے لیے ہے، ہر ماحول کے لیے ہے۔ عرب کے ریگزار کے لیے بھی اس کا پیغام ہے، تو سائبیریا کے برفزاروں کے لیے بھی اسی کا پیغام ہے۔ افریقہ کی تاریکیوں میں روشنی کا پیغام اسی کا ہے۔ سندھ کے ساحل پہ عزت و عظمت کا پیغام اسی مذہب نے دیا۔ کائنات کے گوشے گوشے میں یہی پیغام عزت و احترام کی نوید بنا، اور جنہوں نے ایکسپٹ کیا انہیں وہ عزت ملی جو نہ نوابی میں ملی، نہ راجواڑوں میں ملی، نہ زمینداری میں ملی، نہ دھنا سیٹی میں ملی۔ جنہوں نے اسلام کا پیغام ایکسپٹ کر لیا، قبول کر لیا، انہیں وہ عزت دامن توحید میں آباد ہونے کے بعد مل گئی کہ قرآن پکار اٹھا، دنیا عزت کے لیے ادھر ادھر گھومتی ہے، کائنات کا دورہ کرتی ہے، ایک ملک سے دوسرے ملک جاتی ہے، ایک شہر سے دوسرے شہر جاتی ہے، لیکن عزتیں نہیں مل پاتی ہے۔ لیکن دامن توحید میں آباد ہونے کے بعد یہ عزت اللہ تمہیں دیتا ہے اور اعلان فرماتا ہے وَالْعِزَّةُ لِلَّهِ وَلِرَسُولِهِ وَلِلْمُؤْمِنِينَ۔ عزت تو اللہ کے لیے ہے، عزت تو رسولوں کے لیے ہے، عزت تو مومنین کے لیے ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، امام احمد رضا کانفرنس، علماء اہل سنت، واہ واہ واہ، زندہ باد۔ تو یہ کانفرنس آپ کو عزت کے حسین گہوارے میں لا کے بٹھانے کا کام کر رہی ہے۔ آج ضرورت اس چیز کی ہے کہ یہ عزتوں کا گہوارہ ہم سے چھٹنے نہ پائے۔ ہم نمازی بن گئے، ہم روزگار بن گئے، ہم نے زکاتیں دینے کا ماحول پیدا کیا، ہم حاجی بن گئے، مگر کیا ہماری انانیت ختم ہو گئی؟ ہمارا ایگو ختم ہو گیا؟ مسجد میں سب سے بعد میں آئے گا دھنا سیٹ نکل کے، صفے پھلانگتا ہوا آگے جائے گا، غریبوں کو ادھر سے ادھر کر کے آگے بیٹھے گا۔ یہ کیا ظلم نہیں ہے؟ حکومتوں کے ظلم کو رونے والی قوم کو کب یہ حق حاصل ہے کہ وہ اللہ کے گھر میں ظلم کرے اور پھر کہے کہ ہم پہ ظلم ہو رہا ہے؟ وہ گولی کی کمیٹیاں ڈالنے کے بعد بلڈنگیں خریدے، کاروبار بنائے، اس کے بعد کہے کہ ہم پہ ظلم ہو رہا ہے۔ جوئے کی مجلسوں سے اٹھ کے گولی کی کمیٹیاں ڈال کے دولتوں کے انبار اکٹھے کرنے والے سو، یہ ناجائز بھی ہے، حرام بھی ہے، فرمان الہی کے خلاف بھی ہے، شریعت مصطفیٰ کے خلاف بھی ہے۔ منع کر رہے تم اسلام کا۔ ڈپوزٹ پہ مکان لے کے ایک ضرورت مند کی ضرورت کا سرے بازار مذاق کو آنے والی قوم وہ یہ کہہ رہی ہے کہ ہم نے ڈپوزٹ پہ فلاں فلیٹ لے لیا، فلاں مکان لے لیا، فلاں دکان لے لی، جب پیسہ دے گا تو ہم واپس کر دیں گے، جب تک استعمال کریں گے۔ امام احمد رضا کانفرنس میں آنے والوں کے آپ کو یہ معلوم نہیں اپنے نبی محتشم کا عظیم الشان پیغام کہ نبی نے ارشاد فرمایا کہ تم مومنوں کے